السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، عاشق جن کے علاج کے لیے بہت سارے جو مجربات، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں. ایک تجربہ ہے، وہ شیخ ہمارے ایک دوست ہیں مراکش میں، انہوں نے ان سے مشاورت کے بعد میں نے اس وصفہ کو بنایا، اور بنانے کے بعد الحمدللہ اس کو لگایا، اور لگانے کا جو پریکٹیکل ہے وہ آپ کے سامنے ہے. جب ہم نے اس کو چلایا ہے، اس کو لگایا ہے، تو اللہ کے فضل سے اس میں ہمیں ذاتی طور پہ بڑا فائدہ محسوس ہوا ہے. اور یہ سارے وصفات ہیں اور یہ اسباب ہیں، لیکن انشاءاللہ بإذن اللہ الشفاء من عند اللہ، شفا جو ہے میرے اللہ کے پاس ہے. معاشرے میں چونکہ بہت زیادہ بڑھتی ہوئی یعنی بے حیائی اور فحاشی کی وجہ سے معاشرے کے اندر بہت زیادہ مسائل ہیں، اور خاص طور پہ نوجوان لڑکے اور نوجوان لڑکیوں میں عاشق جن کی علامات جو ہیں وہ بہت زیادہ کثرت سے پائی جاتی ہیں. عاشق جن میں بہت سارے مسائل جو کہ ہم پہلی اپنی ویڈیوز میں بھی شیئر کر چکے ہیں، ان کی علامات کو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو بتا دیا جائے گا مزید. اب یہ جو آپ کے سامنے ہم نے مریضہ کو پٹی باندھی، اور پٹی باندھ کے پھر اس کے اوپر وہ سارا پروسیس کیا ہے، اس میں سرخ نمک ہے، مہندی ہے، اور اسی طرح اگر مناسب لگے تو بیری کے پتے بھی ڈال لیں، زیتون، کلونجی اور تل کا تیل جو ہے وہ بھی اس میں شامل کیا جاتا ہے، اور مہندی بھی شامل کر کے یہ جتنا آسانی سے ہو سکے مناسب مقدار اس کی بنا کے یہ ٹیشو پیپر کے اوپر اس کو لگائیں پہلے، اور پھر اس کے بعد پاؤں کے نیچے والے پورشن پہ اس انداز میں لگائیں کہ پورا پاؤں تقریباً کور ہو جائے، اور کور کرنے کے بعد پھر اس کے اوپر سے جو یہ پٹی ہے یہ اس کے اوپر وہ پاؤں کے اوپر وہ پٹی باندھ دی جائے، تاکہ یعنی جو عاشق جن ہے اس کے جسم میں سے نکلنے کا، یعنی کیونکہ وہ نکلتا نہیں ہے، اس کے اثر کو ختم کرنا ہوتا ہے، تو اس کے بھاگنے کا جو چانس ہے وہ کم سے کم ہو جائے. اور آپ اس کو اچھے طریقے سے اس کا وہ پیسٹ بنائیں گے، اور پیسٹ بنا کے پاؤں کے نیچے حصے میں آپ اس کو لگائیں گے، اور اس انداز میں لگانے کے بعد یعنی اس طریقے سے جب لگ جائے گا اوپر سے ہلکی سی جو ہے نا وہ پٹی پہلے باندھیں گے، پھر اس کے بعد اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے آپ ٹائٹ کر دیں گے، اور وہ مریض جو ہے وہ تھوڑی تکلیف بھی محسوس کرے گا، تھوڑی نہیں بہت زیادہ، خاص طور پہ عاشق جن والے مریض بڑی تکلیف محسوس کرتے ہیں. جب آپ اس کو اچھے طریقے سے لگا دیں گے، اور لگانے کے بعد پھر آپ نے اگلا جو مرحلہ ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس سے پہلے آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں، تاکہ آپ کے پاس ہمارے علاج معالجے سے ریلیٹڈ جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں، اور انشاءاللہ بإذن اللہ یہ آپ کے لیے نفع کا باعث بنے، آپ کے لیے فائدہ ہو انشاءاللہ. اور ہماری اس ویڈیو کو اپنے واٹس اپ، فیس بک اور مختلف جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں ان پر بھی آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں، میری طرف سے کھلی اجازت ہے. جب یہ مکمل ہو جائے اس کے بعد اوپر سے شاپر باندھ دیں، شاپر باندھنے کے بعد مریضوں کو، یعنی ایک مریض ہو اس کے لیے بھی اور جو زیادہ ہوں ان کے لیے بھی، عاشق جن اور رحم کی جو آیات والا جو رقیہ ہے اس کا بھی لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہ آپ اس کو چلائیں. ولا يحبونكم تحبونهم ولا يحبونكم